अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ना होमवर्क को पहले वो कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। आप लोग डिफरेंट कलर पेन या पेंसिल से साथ साथ चेक करें, करेक्शंस करें अपनी। ठीक है, तो स्टार्ट लेते हैं। पहला वाला मैंने सॉल्व कर दिया था ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि कौन सा फॉर्मेट फॉलो करना है। पहले आपने सिंपल तर्जुमा करना है, फिर मुब्तदा की जगह आपने ज़मीर रखना है। ठीक है, तो बकरी बैठी हुई है, अशातु जालिसतुन हो गया, और अशातु की जगह फिर हमने जो ज़मीर रखी वो वाहिद मुअन्नस की रखी हिया, तो हिया जालिसतुन हो गया। ठीक है, चले स्टार्ट लेते हैं। जी से स्टार्ट से आप करिएगा। नंबर 2, हाथी बीमार है। हाथी बीमार है। अलफीलु मरीजुन, हुआ मरीजुन। सही है, अल्फीलु मरीजुन हुआ मरीजुन, सही हो गया। किसी को कोई मसला हो या कुछ पूछना हो तो पूछ लिएगा। चले आलिया आप करिए जरा। अच्छा आप हाँ, नंबर 3। नंबर 3, असबाक असबाक आसान है। अदुरुसु सहलतुन या सहलतुन। बिल्कुल सही है, अद्दुरूसु सहलतुन हिया सहलतुन। चले नंबर 4, इकरा करिएगा। 4 इकरा। अल मलक को आदिल। अल के बाद क्या बोला आपने? उसके बाद अल मलिकु है, ठीक है, लाम के नीचे जेर है। सही, अल मलिकु, बादशाह को ना मलिक कहते हैं, और फिर इसकी जो मलका होती है फिर वो मलिका, इस तरह से होता है। लाम के नीचे जेर लगा दे। ठीक है, अल मलिकु आदिलुन और वो आदिलुन, बिल्कुल सही सही किया आपने। अच्छा, जी मुनसिफ भी हो किरण आप सकता है। हैं? मुनसिफ भी हो सकता है, इंसाफ मुंसिफ करने वाला। मैंने मुंसिफ लिख दिया था। मुंसिफ, मुंसिफ जी। मुंसिफ अरबी का वर्ड है क्या मुंसिफ? मैं श्योर नहीं हूँ, आप लोग श्योर है? ये उर्दू का वर्ड है। मुक़सितुन, मुक़सित आता है ना, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, तो मुक़सितुन है। मतलब अरबी का वर्ड आप ये कह रही हैं? नहीं, मैं कह रही हूँ मैम, मुक़सितुन जो है ना, मुक़सितुन वो तो अरबी का मीम है के जो बाद आप मीम के बाद आप कॉफ लगा रही हैं, कॉफ। जी मुक़सित है ना, मुक़सित वो हाँ है उसको अरबी का वो, वर्ड। अच्छा वो अरबी का वर्ड, और उसका मतलब होता है इंसाफ करने वाला। जी जी। ठीक है, आप ऐसा करिएगा, वो ना इसका जरा स्क्रीनशॉट भेज दिएगा या ग्रुप पे ना लिख के दिखा दिएगा। ठीक है, ताकि चाहिए ये, तो क्योंकि मेरे ताकि नॉलेज में नहीं अक्सर था। अक्सर जो है ना, मुक़सित, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। ठीक है ठीक है, आप मुझे ना वो है ना? पिक्चर भेज दिएगा ग्रुप पे ना, ताकि वो लिखते कैसे हैं उस वर्ड को ना क्लियर हो जाए। सही है, ठीक चलिए है। ओके, बहुत शुक्रिया, मुझे इसका नहीं पता था। अच्छा, अब तुम छोटी हो, और ईशा आप करें। ईशा, ईशा नहीं कर सकती। मिसबा आप करें। अंती सगीरतुन। अंती सगीरा, तो बिल्कुल सही है। मुबशरा 6। सूरज दूर है। अशम्सतु बईदतुन। ये शम्स तू, ठीक है, मोनस होता है, लेकिन उसमें बोलता नहीं लगा देनी है, वो खुद ही मोनस है। ठीक है, अशम्सु बगीदतुन। अच्छा, और हिया बईदतुन। और हिया अशम्सु बगीदतुन, बईदतुन। ठीक है, अशम्सु बगीदतुन हिया बगीदतुन, बिल्कुल सही। अच्छा सादिया आप करिएगा। नंबर 7। इब्राहिम और हामिद मसरूफ़ हैं। इब्राहिमु व हामिदुन मशगूलानी। आप ज़मीर लगाएं। हुमा मशगूलानी। इब्राहिमु व हामिदुन मशगूलानी, हुमा मशगूलानी। ठीक है, सिस्टर तस्नीम आप करें। हम दोनों बीमार हैं। नहनु मरीजानी। नहनु मरीदानी भी सही है, नहनु मरीदतानी भी सही है। ठीक है, दोनों सही है। अच्छा, अब हो गई सबको एक एक बारी मिलकर। जिस स्टार से आप नेक्स्ट करें। गधे करीब हैं। गधे करीब हैं। अल हमीरु करीबुन, हिया करीबुन। बाकी ये सबको सही लग रहा है आंसर? नहीं हिमार, अल हिमारू करीब। नहीं। हिमार, हिमार हिमार हुमूरु तो मतलब वो हो गया, वाहिद हो गया ना हिमार तो। यहाँ तो वो है, क्या अल बोलते हैं, प्लूरल है जब। हाँ, अल हुमूरु करीबतुन।
हाँ, अल-हुमुरु करीबतुन, वैसे अल-हमीरु भी मैंने कहीं पढ़ा था कि प्लूरल ना इसके दो होते हैं, हुमुर भी है, खमीर भी है, ठीक है ना? तो वो तो सही है, लेकिन ना किसने किया, जिस ज़मीर तरह से बदलना चाहिए। करीबतुन होगा, क्योंकि गैर आकिल है ना, ओह ठीक है? सॉरी, जो ठीक है। जानवर होते हैं ना, जानवर भी गैर आकिल है, तो इसलिए अल-हुमुरु करीबतुन, और फिर हो हिया जाएगा करीब, हिया करीब, हिया करीब, हिया बिल्कुल करीब। सही। जी, नेक्स्ट आलिए आप करें। एक्सक्यूज मी मैम, हाँ, क्या? जी जी जी। ये कुरान पाक की आयत है ना सूरह लुकमान की, इन्ना अनकरल अस्वाति लसौतुल हमीर। तो यहाँ पर जो यहाँ हमीर है, हम्म बेशक सब आवाजों में सबसे बुरी आवाज गधे की है, तो गधे हम्म की आवाज है या गधे की? हमीर वहां पे जो लफ्ज हुआ है वो किस उस लिहाज से यूज हुआ है? तर्जुमे में तो सिंगल लग रहा है ना, लेकिन मुझे अब पढ़े हमीर, मेरे नॉलेज में तो वो जमा ही था, लेकिन तर्जुमे में ऐसा लग रहा है कि सिंगल है। मैं इसको देख लेती हूँ, ठीक ये है? मैंने वो वैसे गूगल तो डिक्शनरी से निकाला था, अलहमीर गधे की जमा। गधे की जमा है ना, हाँ जमा है, जमा है। चले सही, जज़ाकल्लाह, ये अच्छा है, आप लोग साथ साथ ढूंढते रहा करें भाई, ठीक है? तो हमीर और हुमर दोनों जमा हो गए गधे के, जो भी दिल चाहिए उसका। अच्छा, अब जी सिस्टर आलिया आप करें, तुम अच्छे हो। तुम अच्छे हो, अंता जय्यदुन लिखा था मैंने पे, हसनुन याद आया, हसनुन था, अंता हसन। हसन उनसे जय्यदुन ना जैसे यूज होता है, लेकिन उसके साथ ना कोई सिफ्त नॉर्मली यूज हो रही होती है, जैसे जय्यद आलिम हम लोग कह रहे होते हैं ना, उस तरह से। ठीक, लेकिन अलग से आप कहेंगे ना किसी को अच्छे, तो हसन का वर्ड सही है, लड़की के लिए हसना। और जो है, ठीक, और इसको ना कंफ्यूज कभी नहीं किया करें स्वाले के साथ, अक्सर लोग कर रहे होते हैं। स्वाले नेक को कहते हैं, नेक तो अलग चीज है ना, अच्छा होना अलग है और नेक अलग, ठीक है? तो बिल्कुल दोनों अलग अलग वर्ड हैं, स्वाले और हसन। अच्छा, अब तुम सब पाकिस्तानी हो। जी सिस्टर किरण करें आप। तुम सब पाकिस्तानी हो। अन अंता अंतुम पाकिस्तानी यूना। बिल्कुल सही है, अंतुम पाकिस्तानी यूना, ठीक है? अच्छा, वो सब झुकने वालियां हैं। अच्छा, मैं करूं इसे? मिसबा मिसबा की बारी, मिसबा आप करें। हुन्ना खाशियूना। सादिया आप बताएं, सही है? हुन्ना हाशियातुन। हुन्ना खाशिआतुन, वालियां है ना, गौर से देखिए, ठीक है? अच्छा, इसकी ये जिन्स भी देखा करें। अच्छा, हुन्ना ये खाशिआतुन, राकियातुन भी हो सकता है। क्या हो सकता है? राकियातुन रकू में जो होता है झुकने वालियां। लेकिन वो तो नमाज में होता है ना, रुकू। हम वैसे नॉर्मली जैसे झुक रहे हो या कुछ, तो आई गेस उसके लिए खाशिया का वर्ड ही यूज होता है। खाशिया लेकिन जो है वो झुकने हम्बल की होने की सेंस में है ना, हम्बल, कि- आजिज होना। किसमें किसमें? हाँ हम्बलनेस होती ना, हम्बल एटीट्यूड, हाँ, राकी, उसमें राकी यूज आजिज। होता है। अच्छा अच्छा, ठीक है। नहीं, इसको भी, खाशिया खाशिया जो है वो जो अच्छा आजिज, खाशिर, आजिज की सेंस में है ना। ओके ओके ओके, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। और जो राकी है वो पर्टिकुलरली नमाज के लिए ही होता है। जी जी, हाँ जी, रुकू करने वाली। चले ठीक है, सही है ना, सबको क्लियर हो गया ना? आप लोग की जो नॉलेज अभी देते रहा करें, मेरा कोई इतना इल्म नहीं है, ठीक है? तो राके होना फिर हम नमाज वाले झुकने को कहेंगे, जो हम रुकू में जाते हैं, और खाशे हम वैसे जनरली झुकने के लिए थे। अच्छा, और जो है अब हो गया सवालात मुश्किल हैं। जी सफेरा आप करें, लास्ट करेंगे मेरे ख्याल से, नहीं और है। अच्छा, सवालात मुश्किल है, सफेरा। जी जी जी, मैं करती हूँ, एक सेकंड, अभी मैं आई हूँ। अच्छा, आप मैं अभी खोल आए, सॉरी सॉरी, आप रुक, आप अगला कर लीजिएगा। जी कौन सवालात का करेगा? है, असिलतुन साबतुन, असिलतुन, आगे क्या है? साबतुन। अच्छा, साबतुन जो मुब्तदा है, ये नकरा है कि मारफा है? कौन सा? मुब्तदा में क्या होना चाहिए? अल असिलतु, बस सही है, अल असिलतु सबातुन। अच्छा, अब इसकी जमीर लगाएं। इसमें आएगा हिया साबतुन। ठीक है, सही है ना, मेरा कल की जम्मा हो गया। अच्छा, तुम मेहनती हो। जी किरण, तुम मेहनती हो। मुअन्नस है। अंती मुझ अंती मुजतहिदतुन। बिल्कुल सही है, अंति मुश्तहिदतुन। किरण, हो सॉरी, इकरा, मैं डॉक्टरनी हूँ। इकरा, इकरा म्यूट करें। अना तबीबतुन। अना तबीबतुन, सही है ना? बस ऐसे और से देखें तो इंशाल्लाह से सही हो जाएगा सब।
اچھا ایک منٹ. یہ ہماری کل ہوئی تھی کہاں تک؟ ہاں یہ کلبو تک کیا تھا ہم نے، سیکنڈ پارٹ تک کیا تھا. ٹھیک ہے اب آگے سے کرتے ہیں. جی سسٹر تسنیم آپ کریں. خالی جگہ میں نا مناسب اسم و اشارہ قریب استعمال کرنا ہے. تو نمبر 3 اور 4 کریں. 3 اور 4. هذه السيارة. ٹھیک ہے حاضر سیارت 4. اور هؤلاء نہیں، هاتان الغرفتان. ہاتان الغرفتان ماشاء اللہ بالکل صحیح. جی سسٹر عالیہ آپ 5 6 کریں. حضاند درسانی اور یہ ہؤلاء المسلمون. ہؤلاء المسلمون. جی آسیہ 7 8. الابواب هي الابواب. زمین نہیں لگانی، اشارہ لگانا ہے. سوری هذه الابواب. صحیح ہے. اور نیکسٹ 8. هذه هم البنات. پھر سے هن البنات. اشارہ سوری یہ ہوتا ہے کوئی بات نہیں. هؤلاء البنات. بات صحیح ہے. جی اقرا آپ کریں 9 10. هذه السرور. 10. آگے نیکسٹ بھی کریں 10 کریں. هذا البلد الأمن. هذا البلد الامین. صحیح ہے. اچھا جی مصباح آپ کریں. یہ نمبر 3 خالی جگہ میں مناسب اسم و اشارہ بعید استعمال کریں. ٹھیک ہے مصباح 1 2. مصباح آواز نہیں آ رہی مجھے. ذالک الطالب. ذالک الطالب. صحیح ہے. اولئک الطلاب. تو مجھے ایک بات بتائیں، یہ سب میں ال کیوں آ رہا ہے؟ یہ ہم ایسے کیوں نہیں کر رہے؟ مصباح آپ ہی بتائیں. ذالک طالبن کیوں نہیں کر رہے ہم؟ یہ سب میں ال کیوں لگائے جا رہے ہیں؟ یہ مرکب ناقص ہے نا. یہ مرکب ناقص ہے. ٹھیک ہے نا، یہ اس بات کو یاد رکھیں، ذہن میں بٹھا لیں اس مرکب بات کو سب لوگ. اشاری. صحیح ہے. ہاں اگر مرکب تام ہوتا تو پھر معرفہ نکرہ کمبینیشن ہوتا، لیکن کیونکہ مرکب ناقص مرکب اشاری ہے اس لیے معرفہ دونوں نے ہونا ہے، تبھی ہمیں پتہ چلے گا. تو پھر یہ بتائیں مصباح اس کا ترجمہ کیا ہوگا ذالک الطالب کا؟ وہ طالب علم ہے. نہیں وہ طالب علم. وہ ایگزیکٹلی وہ طالب علم. اور اگر مجھے کرنا ہے وہ طالب علم ہے تو میں کیا کروں اس کے عربی ترجمہ؟ ذالک الطالب. نہیں ذالک طالب. ہاں ہاں ذالک طالب. ذالک طالب بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے اور یہ آپ نے کر دیا نا. اچھا سیکنڈ کیا آپ نے کہ نہیں کیا؟ کریں. اولئک الطلاب. ٹھیک ہے اولئک الطلاب. جی یوسف خیر آپ کریں. تھرڈ صرف تھرڈ کریں. اس میں نجوم تو کیا آئے گا؟ تلک النجوم. صحیح ہے بالکل. سعدیہ 4. المسجد. بعید اچھا یہ لگانا دور ہے. کا ٹھیک ہے کرنا بعید. ہے. اچھا ذالک المسجد. ذالک المسجد. مبشرہ 5. المدرسۃ کا ہے تل کا مدرسۃ. پھر سے بولیں کلیئرلی تل بولیں. کا مدرسۃ. ال کہاں گیا؟ ال کو جوڑیں ساتھ میں. تل کل مدرسۃ.
हाँ ठीक है, यस, तो ध्यान रखें इन छोटी छोटी चीजों का। तिलकल मदरसतु, जी किरण 6। सॉरी मैंने अनम्यूट नहीं किया था। तिलकल बिंतु। सही है। ईशा 7। ईशा, ईशा नहीं, आप बोल सकती मेरे ख्याल से, इट्स ओके। अच्छा, और कौन है? हाँ, इकरा, आपने, आपकी बारी आई, आप करें 7, वो 8 नहीं, कौन सा रह गया? 7 करें, 7, हाँ। 7 तानिका सय्यारतानि। सही है, तानिक सय्यारतानि। जिस शादिया 8 करें। इसमें होगा ये मुदर्रिसातुन है, तो उलाइकल मुदर्रिसातु। ठीक है, उलाइकल मुदर्रिसातु सही है। और इस पूरे मुरक्कब की एराबी हालत क्या है? इसकी मरफू है। मरफू है। और अगर मैं आपसे कहती हूँ कि आप इसकी एराबी हालत करें, ऐसा करें, क्या करें, मंसूब कर दें, तो फिर क्या मंसूब करेंगे? में ये हो जाएगा उलाइकल मुदर्रिसाती। वेरी गुड, उलाइकल मुदर्रिसाती। सबको याद है ना कि जो है मंसूब हालत में ये जो होता है जमा मुअन्नस सालिम, ये जेर लेता है, जबर नहीं लेता है। मजरू में मजरू व मंसूब लेते हैं, बिल्कुल सही है जी। चलें, आसिया आप करें 9। जालिकत दारू, तिलकत दारू। दार तिलकत मुअन्नस दारू, है ना? हाँ बिल्कुल सही है, तिलकत दारू होगा। और तो इसको सही है। मजरूर कर दें अगर आप पूरे मुरक्कब को, तिलकत दारू सही है, उसको आप मजरूर करें अगर, तो तिलकत दार, तिलकत दार री। तिलकत दारी बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन अभी हम लोग मरफू ही कर रहे हैं। अच्छा, फिर जो है कौन है? सिस्टर मेरा, समीर, आप, जी जी जी। ये मुदर्रिसात तो ये गैर आकिल है ना, तो ये इसकी वो होगा वो वाला रूल। मुदर्रिसात किसको बोलते हैं? आकिल है। एक मिनट, उनको मदरसा, बोलने दे। मुदर्रिसात किसको बोलते हैं? मदरसा की जमा नहीं है। नहीं नहीं, वो मदारिस है, ये टीचर्स है भाई, टीचर्स गैर आकिल नहीं होती। आई ठीक एम है, सो ये सॉरी। मुदर्रिस है। मुदर्रिस की जमा है, यानी मुअल्लिमा कह लें, ठीक है, मुदर्रिसा कह लें, मुदर्रिसा की जमा है ये। सही है, आई एम सो ये सॉरी होता सॉरी। है, एक जैसे वर्ड है ना, तो ऐसे लगता है। सही है। अच्छा, उसकी जमा होती है मदरस, मदारिस। हुमैरा आप करेंगी 10? अनम्यूट कर सकती हैं? जी मैं करती हूँ। ये है बईत का इशारा है, ये बईत का है ना, जालिकल वही है। बयूत। तो अच्छा, बुयूत जालिकल आकिल है, गैर आकिल? बयूत। अच्छा ठीक है, हाँ हाँ उलाइक आएगा। नहीं। हाँ हाँ, वाले सारे सारे अ, लगा ले, मैं सेलेक्ट कर लेती हूँ बेस्ट वाला। अरे यहाँ से हिलाएगा, यहाँ से नहीं सॉरी, वही आएगा, तिलकल जालिक नहीं आएगा। वही है। Oh my God. बाकी सारे लगा दिए। अभी अच्छा ज्वाइन सही किया है, अभी है। हाँ नहीं नहीं, इट्स ओके, एग्जाम कोई करके बात अभी आई हूँ ना, तो दिमाग घुमा हुआ है। हाँ मुझे पता है, क्या जरा, चलिए कोई बात नहीं जी। अच्छा, अब हाँ जी, करें अभी हुई सबसे थी। तस्नीम, आप जरा 7th वाले को आप ना वो करें, क्या करें, मंसूब कर दें 7th वाले को, पूरे मुरक्कब को मंसूब करें, ठीक है। 7। हम्म अच्छा, इशारा कौन सा लग रहा है, पहले ये बताएं 7th में। सन में लग रहा है तानिका, तानिका तानिका सय्यारतानि। सही है, सही है। अब आप इस पूरे को वो कर दें, मंसूब हालत में ले जाएं इस पूरे मुरक्कब को। मंसूब हालत है। तानिका का वो तानिका बताएं, मंसूब क्या होता है, या सेम रहता है, तानिका रहता है क्या? सेम रहेगा। नहीं नहीं, जो मुसन्ना वाले हैं ना, मुसन्ना वाले चेंज होते हैं, वाहिद और जमा वाले इशारे चेंज नहीं होते। मुसन्ना वाले ना मंसूब और मजरूर में चेंज हो जाते हैं जी। किसी को याद है क्या होगा, कौन कर सकता है 7th वाला मंसूब में? तईन टाइनिका का सैयारत है। वेरी गुड, सैयारा तईनिकस सयारत, सयारत तईनी, ठीक है, तईनिकस सयारत तईनी, सही है। अच्छा, थोड़ी सी मुझे लग रहा है, वैसे माशाल्लाह आप लोग क्लियर हैं काफी ज्यादा, थोड़ी सी और प्रैक्टिस कर लेंगे, लेकिन वो मैं अभी साथ में नहीं कराऊंगी, तो साथ में आप लोग सही कर लेते हैं। अब हम ना लेक्चर 18 की तरफ जा रहे हैं, और फिर
میں اس کے بعد کل آپ لوگ سے تھوڑی اور اشارے کی پریکٹس کرواؤں گی. ویسے تو اتنا مشکل تو نہیں ہو رہی نا اشاروں میں، اب شروع میں ہو رہی تھی نا جب فرسٹ ٹائم ہم نے پڑھا تھا، اب تو ماشاء اللہ صحیح جا رہا ہے. ٹھیک ہے، لیکچر 19 کی ہیڈنگ ڈال لیں، میں پلے کر رہی ہوں. یاد آ رہی ہے اس حدیث کا کچھ ٹیکسٹ میں آپ کے سامنے بیان کر کے تو اپنے دوسرے مرکب ناقص کی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے. اس حدیث کا کچھ ٹیکسٹ میں آپ کے سامنے بیان کر کے تو اپنے دوسرے مرکب ناقص کی طرف چلتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبعۃ یظلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. 7 قسم کے افراد ایسے ہوں گے جنہیں اللہ تعالی اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا جس دن سائے نام کی چیز نہیں ہوگی. 7 قسم کے افراد اس حدیث میں آپ نے ذکر کیے. ان 7 قسم کے افراد میں آپ نے جو پہلی کیٹیگری بیان فرمائی نا، وہ میں آپ کے سامنے بورڈ پر لکھ رہا ہوں، اور اس کیٹیگری کے بعد آپ سے سوالات کیے جائیں گے اور پھر ہم اپنے دوسرے مرکب ناقص کی طرف چلیں گے. آپ نے فرمایا پہلی کیٹیگری ہے امام عادل. امام عادل آپ کے سامنے لکھا ہوا آ گیا. مجھے پہلے بتائیے یہ مفرد ہے یا مرکب ہے؟ مرکب. ماشاءاللہ سب کا جواب یہی ہے نا. کوئی ہے ایسا جو کہے جی مفرد ہے؟ نہیں نا. مفرد کسے کہتے ہیں؟ ایک لفظ کو. مرکب کسے کہتے ہیں؟ کم از کم 2 لفظوں کو. سمپل سی بات ہے. رزلٹ نکلا کہ یہ مفرد نہیں ہے، مرکب ہے. اب سوال نیکسٹ یہ ہوگا کیا یہ مرکب تام ہے یا مرکب ناقص؟ تو پہلے ہم اسے مرکب تام پروو کرنے کی کوشش کریں گے. شروع میں ہم اسی طرح اپلائی کیا کریں گے فارمولے، پھر آٹومیٹکلی آپ کے اندر جو ہے نا یہ سب کچھ کیلکولیشن آ جائے گی. آپ ایک نظر مارتی آپ کا برین پوری کیلکولیشن کر کے رزلٹ نکال کے آپ کے مار دے گا کہ اتنی بحث میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوگی آپ کو. شروع میں آپ کو یہ سارا کرنا پڑے گا. سمجھ آ رہی ہے نا؟ لیں جی، مرکب تام ہمیں پتہ ہے مرکب تام جملہ کہلاتا ہے، اور جملے کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، اسمیہ اور فعلیہ. ابھی ہم اسمیہ ہی پڑھ کے فارغ ہوئے ہیں تو ہم اسمیہ کے طور پہ اسے پروو کرنے کی کوشش کریں گے. اسمیہ کے 2 پارٹس ہوتے ہیں، مبتدا اور خبر. مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. پہلی کنڈیشن پوری ہو رہی ہے. پہلی کنڈیشن پوری ہو رہی ہے. اوکے. دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے، خبر نکرہ ہوتی ہے. مبتدا معرفہ ہے نہیں، مبتدا نکرہ ہے، کیونکہ امام جو ہے نکرہ ہے. نکرہ اور نکرہ یعنی مرکب تام جملہ اسمیہ کی کنڈیشن پوری نہیں ہو رہی نا. رزلٹ نکلا کہ مرکب تام جملہ اسمیہ نہیں ہے، تو مرکب ناقص. تام نہیں ہے تو ناقص. اب جب ناقص آپ نے فیصلہ کر دیا مرکب ناقص ہے، تو آپ نے چیک کرنا ہے کیا مرکب اشاری ہے. اشارے کیوں نہیں ہے؟ اشارہ ہی نہیں. سمپل سی پہچان، سمپل سی پہچان، اشارہ ہی نہیں ہے. اشارہ ہوتا تو آپ ٹھک کہہ دیتے جی مرکب اشاری. اوکے جی، مرکب اشاری نہیں ہے لیکن ہے مرکب ناقص. اب آپ اس پہ مزید غور کریں تو آپ کہیں گے یار ایک امام ہے، صحیح ہے، آگے عادل آ رہا ہے. عادل کہتے ہیں عدل کرنے والا، صحیح ہے. تو گویا امام کی ایک کوالٹی بیان کی جا رہی ہے کہ وہ عدل کرنے والا ہے. آپ نے رزلٹ نکالا کہ ایک ایسا مرکب ناقص ہے جس میں صفت استعمال ہو رہی ہے. ایسا مرکب ناقص ہے جس میں صفت استعمال ہو رہی ہے، یعنی دوسرا لفظ جو ہے وہ صفت ہے. ایسا مرکب ناقص جس میں صفت استعمال ہو، یا ایسا مرکب ناقص جس میں دوسرا اسم صفت ہو. تو ایسے مرکب ناقص کو گرامر کی اصطلاح میں مرکب توصیفی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں جی؟ مرکب توصیفی. تو ہمارا دوسرا مرکب ناقص ہے مرکب توصیفی.
ایسا مرکب ناقص جس میں دوسرا اسم صفت ہو، یا ایسا مرکب ناقص جس میں صفت استعمال ہو رہی ہو، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں یہ مرکب توصیفی۔ حسن مرکب توصیفی کیا ہوتا ہے؟ یہ جواب جس میں صفت، اس پہ آپ کو 1 نمبر بھی نہیں ملے گا۔ ہاں پورا جواب ہو ایسا مرکب ناقص جس میں صفت استعمال ہو، یا ایسا مرکب ناقص جس میں دوسرا اسم صفت ہو۔ اوکے جی، ہم اردو میں صفت کہتے ہیں، عربی میں اصل میں صفت ہوتا ہے، تو آپ کو اجازت ہے آپ صفت کہہ سکتے ہیں، لیکن اصل پروننسیشن جو ہے وہ صفہ ہے، صفہ۔ اوکے جی، کلیئر ہو گیا؟ اب جب آپ نے مرکب توصیفی فائنل کر لیا تو اب مرکب توصیفی کے پارٹس دیکھ لیتے ہیں۔ دوسرا پارٹ تو ہم نے بتایا کہ صفت ہونا چاہیے، یہی کہنا دوسرا اسم صفت ہو، دوسرا تو صفت ہے۔ پہلا وہ اسم ہے جس کی صفت بیان کی جا رہی ہے، تو جس کی صفت بیان کی جائے نا گرامر میں اسے کہتے ہیں موصوف۔ تو مرکب توصیفی کی 2 پارٹس ہو گئے، موصوف اور صفت، موصوف اور صفت۔ اوکے جی، پھر آپ نے مزید غور کیا اور کلیہ آپ جاننے کی کوشش کی کہ یہ مرکب توصیفی بنتا کیسے ہے۔ آپ نے غور کیا کہ یار یہ موصوف جو ہے نا امام، یہ واحد ہے، واحد ہے نا، اور موصوف جو ہے یہ مذکر بھی ہے۔ آپ نے موصوف کو ذرا اینالائز کرنا شروع کیا، پھر آپ نے چیک کیا کہ موصوف جو ہے وہ نکرہ ہے، پھر آپ نے چیک کیا کہ موصوف مرفوع ہے، ایسے ہی ہے نا، آپ نے اس کے نیچے 4 چیزیں لکھ لی۔ آگے جب صفت کو چیک کیا تو آپ کو حیرت انگیز انفارمیشن ملی کہ جو صفت ہے وہ بھی واحد ہے، صفت وہ بھی مذکر ہے، صفت بھی نکرہ ہے، اور صفت بھی مرفوع ہے۔ تو آپ نے رزلٹ نکالا کہ اچھا مرکب توصیفی میں موصوف اور صفت چاروں اعتبارات سے برابر ہوتے ہیں۔ یہ آپ نے فارمولا بھی نکال لیا اس کا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ دیکھیں نا، جب آپ نے رزلٹ نکالا غور کر کے تو رزلٹ یہ نکلا کہ موصوف اور صفت چاروں اعتبارات سے برابر ہوتے ہیں۔ جب چاروں اعتبارات سے برابر ہوتے ہیں تو کیا مطلب ہے؟ یا دونوں واحد ہوں گے، یا دونوں مثنی ہوں گے، یا دونوں جمع ہوں گے، یا دونوں مذکر ہوں گے، یا دونوں مؤنث ہوں گے، یا دونوں نکرہ ہوں گے، یا دونوں معرفہ ہوں گے۔ اس میں اشارہ تو ہے نہیں کہ آپ کہیں گے جی اشارہ تو ہوتے ہی معرفہ ہے، اسے ہم نکرہ کیسے کریں گے؟ فالو کر رہے ہیں نا؟ دونوں نکرہ ہوں گے، یا دونوں معرفہ ہوں گے، یا دونوں مرفوع ہوں گے، یا دونوں منصوب ہوں گے، یا دونوں مجرور ہوں گے، کیونکہ مرکب ناقص تو تینوں طرح سے ہی آ سکتا ہے، مرفوع بھی آ سکتا ہے، منصوب بھی آ سکتا ہے، مجرور بھی آ سکتا ہے۔ تو مرکب توصیفی آپ کے سامنے کنفرم ہو گیا۔ میں ریوائز کر دیتا ہوں کہ مرکب توصیفی ایسا مرکب ناقص ہے جس میں صفت استعمال ہوتی ہے، ایسا مرکب ناقص جس میں دوسرا اسم صفت ہوتا ہے۔ اس کے پارٹس کریں تو پہلا اسم موصوف ہوتا ہے عربی میں، اور دوسرا اسم صفت ہوتا ہے، اور فارمولا یہ ہے کہ موصوف صفت میں چاروں اعتبارات سے برابری ہوتی ہے۔ اب جب مرکب توصیفی آپ نے پہچان لیا تو جب ترجمہ کرنا ہے نا اردو میں جب ترجمہ کرنا ہے تو نوٹ کر لیں، ترجمہ کرتے ہوئے آپ نے پہلے صفت کا ترجمہ کرنا ہے، پہلے صفت کا ترجمہ کرنا ہے۔ صفت کا ترجمہ عادل کسے کہتے ہیں؟ عدل کرنے والا۔ اس کے بعد موصوف کا ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ موصوف مجھے بتائیے نکرہ ہے کہ معرفہ ہے؟ نکرہ ہے نا، تو امام کے معنی آپ کریں گے کوئی امام، نکرہ ہے نا، نکرہ ایک یا کوئی امام۔ اور عربی زبان میں امام کا لفظ نارملی استعمال ہوتا ہے حکمران کے لیے، کلیئر؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں
کہ 7 قسم کے افراد جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا، جس دن سائے نام کی چیز نہیں ہوگی، اس میں پہلی کیٹیگری ہوگی کہ عدل کرنے والا کوئی حکمران، عدل کرنے والا کوئی حکمران۔ تو مرکب توصیفی کا ترجمہ کیسے کرنا ہے ابراہیم؟ پہلے صفت کا ترجمہ کرنا ہے، پھر موصوف کا ترجمہ کرنا ہے۔ آپ لوگ میں سے کوئی وہ تو نہیں پریشان ہو رہا ہے کوئی والے ورڈ کے اوپر؟ یاد ہے نا سر نے بتایا تھا کہ جب ہم ال لگاتے ہیں کسی ورڈ پہ تو اس کا میننگ د میں آ جاتا ہے کہ ہم کسی خاص کسی پرٹیکولر کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لیکن اب کیونکہ یہ نکرا ہے نا، نکرا تو ہمیں پتہ ہے نا ایک عام سی چیز ہوتی ہے، کوئی خاص پرٹیکولر کے بارے میں بات نہیں ہو رہی ہوتی ہے، تو اس کی کوئی بھی بات ہو رہی، کوئی بھی امام ہوگا بھی جنرلی ہم بات کریں، لیکن اگر یہاں پہ ال لگا ہوتا نا تب ہم یہ کوئی کا ورڈ نہیں، پھر ہم کسی خاص امام کے بارے میں اس وقت بات کر رہے ہوتے، تب ہم ال لگاتے، پھر ہمیں پتہ ہوتا ہم کس امام کے بارے میں بات کریں۔ یہاں پتہ ہی نہیں ہے تو پھر اس لیے ہم نے ترجمے میں اس طرح بھی کر سکتے ہیں، عدل کرنے والا ایک حکمران یا عدل کرنے والا کوئی حکمران، جنرلی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں یہ تو پریشان نہیں کیا نا کسی کو یہ والا ورڈ کوئی؟ ایک منٹ، میں نے تھوڑا سا مس کر دیا تھا، یہ نکرہ ہے تو اگر معرفہ ہوگا تو دوسرا بھی معرفہ ہوگا یا معرفہ ہو نہیں سکتا؟ ہو سکتا ہے دوسرا بھی معرفہ ہوگا سر، ابھی بتائیں گے، ٹھیک ہے؟ دونوں معرفہ بھی ہو سکتے ہیں، دونوں نکرہ بھی، ٹھیک ہے؟ ابھی بتائیں گے۔ کلیئر ہو گیا؟ تو حدیث کی ایک کنسٹرکشن ہمارے سامنے آئی، ہم نے اسے سالو کر لیا الحمدللہ، اور رزلٹ نکلا کہ ہمارا مرکب توصیفی استعمال ہوا ہے، اور مرکب توصیفی جو ہے یہ مرفوع استعمال ہوا ہے۔ اگر یہ اسماعیل، اگر یہ مرکب توصیفی منصوب ہوتا تو کیا ہوتا؟ اعراب تو پکا ہوتا کم از کم، شاباش۔ اگر یہ مرکب توصیفی، پھر سن لے جی حمیرہ بتائیے، منسوخ کریں اس کو توصیفی کو۔ امامن عادلن، اگر یہ مرکب توصیفی منصوب ہوتا تو کیا ہوتا؟ پہلے موصوف بولے، منصوب ہوتا، ہاں امامن، کیوں؟ جب بتایا کہ دونوں برابر ہوتے ہیں تو پھر دوسرے کو کیوں کرنا ہے خالی؟ بولے دوبارہ بولے، امامن عادلن، امامن عادلن۔ اگر یہ مجرور ہوتا تو کیا ہوتا؟ امامن عادلن۔ فروخ امامن عادلن، امامن عادلن، امامن عادلن، تینوں کے ترجمے میں کوئی فرق ہوتا؟ کوئی فرق نہیں ہوتا۔ اوکے جی، اب یہاں پر صرف ایک چھوٹی سی بات آپ سے کر کے میں اس لیکچر کو ختم کرتا ہوں، اور پھر نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ مرکب توصیفی کو دوبارہ لے کے چلیں گے۔ میں نے آپ سے پوچھا جی عادل کا ترجمہ کیا ہے، تو آپ نے کہا انصاف کرنے والا، جبکہ میں نے لکھا عدل کرنے والا۔ تو ہمارے ہاں اردو میں عدل و انصاف لفظ اکٹھے استعمال ہوتے ہیں، عدل و انصاف، ٹھیک ہے نا؟ اور ایک ہی معنی میں لیے جاتے ہیں، حالانکہ دونوں میں فرق ہے، عربی زبان میں فرق ہے۔ انصاف جو ہے نا، انصاف نکلا ہے نصف سے، انصاف کس سے نکلا ہے؟ نصف سے، اور انصاف کے معنی ہوتے ہیں آدھا آدھا دے دینا۔ فرض کیا میرے پاس 1 درجن کیلے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور 2 بندے ہیں، تو انصاف کا تقاضا کیا ہوگا؟ 6 ایسے ہی نا؟ اور اگر 3 بندے ہو تو انصاف کا تقاضا کیا ہوگا؟ 4۔ یہ انصاف تو ہوگا، یہ عدل نہیں ہوگا۔ عدل کیا ہوتا ہے؟ عدل ہوتا ہے جس کا جو حق بنتا ہو، جس کا جو حق بنتا ہو وہ اسے دینا، یہ ہوتا ہے عدل۔ اور میں آپ کے سامنے 1-2 ایگزامپلز رکھتا ہوں کہ عدل کہتے کسے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے مناقب بیان کیے ہیں مختلف احادیث میں،
وہ آپ جمعے کے خطبے میں امام کی زبان سے بھی سنتے ہیں اکثر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ارحم امتی بھی امتی ابو بکر، میری امت کے ساتھ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ابو بکر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ اٹھا کے دیکھیں تاریخ کو، بے شمار ایگزامپلز ملیں گے آپ کو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شفیق ہونے کی، رحیم ہونے کی۔ آپ نے فرمایا وَأَشَدُّهُمْ فِي أَمْرِ اللَّهِ عمر، میری امت کا سب سے سخت اللہ کے معاملے میں عمر۔ آپ دیکھ لیں بے شمار واقعات ملتے ہیں آپ کو۔ موٹی مثال غزوہ بدر، قیدی آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا کیا کریں ابھی قیدیوں کا؟ ابو بکر نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اپنے ہی لوگ ہیں، معاف کر دیں۔ انہوں نے کہا نہیں، معاف نہیں کرنا، گردنیں اڑانی ہے، اور گردنیں بھی ایسے اڑانی ہے کہ جس کا جو قریبی ہے وہ اڑائے گا گردن۔ اگر بیٹا ہے تو باپ اڑائے گا، اور اگر باپ ہے تو بیٹا اڑائے گا۔ پھر آپ نے ایک جملہ فرمایا حضرت عثمان کے بارے میں کہ وہ اکثرہم حیاء عثمان، میری امت کا سب سے با حیا انسان عثمان رضی اللہ تعالیٰ۔ اور آپ کی حیا آپ کو پتہ ہی ہے کہ آپ نے ان کے بارے میں یہ فرمایا کہ عثمان سے تو فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، اتنے با حیا انسان تھے۔ پھر آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بہت ہی خوبصورت الفاظ فرمایا۔ آپ نے فرمایا وَأَقْضَاهُمْ علی، میری امت کا بہترین فیصلہ کرنے والا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اچھا یہ میٹنگ نا آٹومیٹکلی یہ ابھی اینڈ ہو جائے گی 1 منٹ میں، ٹھیک ہے؟ تو پھر یہ جو ہے کل کنٹینیو کرتے ہیں یہاں سے، صحیح ہے نا؟ اوکے جی، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔